अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, कैसे हो? खैरियत है? ठीक ठाक है। उम्मीद है आप खैर खैरियत से होंगे। मैं भी ठीक ठाक हूँ और खैरियत से हूँ और आपके साथ गपशप लगाते हैं तो हमें मज़ा भी आता है, बहुत मज़ा आता है। इस वक्त जो ज़रूरी चीज़ मैंने आपके सामने रखनी है ना, वो एक सुप्रीम कोर्ट का एक फ़ैसला है कि जिसके बारे में बहुत मुझे कम अज़ कम आज 25-30 टेलीफोन आए हैं कि सर जी वो ग्रुप लाइफ इंश्योरेंस का जो रिटायर्ड मुलाजमीन का मसला था वो सुना है हल हो गया है और वो पैसे मिल रहे हैं और ये सुप्रीम कोर्ट का फ़ैसला आ गया। साथ वो उन्होंने लिस्ट लगाई है कि जी 1 ग्रेड वाले को 3 लाख, 5 ग्रेड वाले को 10 लाख, 16 ग्रेड वाले को 20 लाख, 25 ग्रेड वाले को 30 लाख, ये पूरे उन्होंने एक एक करके ना ऐसे पूरे पूरे करके 20 लाख, 30 लाख, 25 लाख, ये नहीं कि 25 लाख 5,626, ये नहीं है। तो इससे आप अंदाज़ा लगा लें कि वो एक फेक जो है ना वो किसी ने चलाई है तो वो वायरल हो गई है। तो उसकी वजह से अब ज़ाहिर है मैं फिर ग्रुप लाइफ इंश्योरेंस के केस सबसे ज़्यादा मैं कर रहा हूँ और मेरे पास हाई कोर्ट के हैं, इस्लामाबाद हाई कोर्ट के भी और लाहौर हाई कोर्ट के भी। तो मुझे बहुत फ़ोन आ रहे हैं कि वकील साहब पैसे मिल रहे हैं, तुसी सानू दस्सिया ही नहीं। और मैं आखा हाले नहीं मिल रहे ता बंदयाल तुसी सुनिया नहीं, हफ्ता पहले उन्होंने कहा जी इतने जज ही पूरे नहीं है, छुट्टियां मना रहे हैं, 2 महीने की छुट्टियां मना रहे हैं। ठीक है, तो अभी कोई फैसला नहीं हुआ, वो फेक है, फेक है, फेक है, बिल्कुल वो जो चल रही है ना फेक है। हाँ, अलबत्ता ये हम कोशिश कर रहे हैं कि जो रिटायर्ड मुलाजमीन के सिर्फ पंजाब के रहते हैं और फेडरल के, ये 2 रहते हैं, बाकी तीनों सूबों के हो गए, उनको केस फाइल करने की ज़रूरत भी नहीं है। वो सिर्फ अपने डिपार्टमेंट में दरख्वास्त दें। सिंध, KPK और बलूचिस्तान वाले जो सूबाई मुलाजमीन है ना, वो अपने सूबे में अपने जो इमीडिएट हेड उनका है उसको दरख्वास्त दें, वो उनकी एप्लीकेशन आगे प्रोसेस करके उनको मिल जाएगी। वो तीनों जगह पे आर्डर हो चुके हैं। अब पंजाब का रह गया और फेडरल का रह गया, पूरे पाकिस्तान के फेडरल का। तो वो केस हम कर रहे हैं, बल्कि ये मैंने पिछले हफ्ते भी किए हैं काफ़ी सारे केस लाहौर हाई कोर्ट में, और उससे पहले इस्लामाबाद हाई कोर्ट में करके आए हैं। तो वो सारे केस वहाँ इकट्ठे हो रहे हैं। जो इस्लामाबाद के फेडरल वाले केस हैं वो जस्टिस मियाँ गुल औरंगज़ेब साहब की DB में पेंडिंग हो रहे हैं, इकट्ठे हो रहे हैं। सबका एक ही फैसला आएगा। ठीक है, आप जो भी नया केस देते हैं ना, हम दायर करते हैं, वो मेन के साथ लग जाता है, बस उसके ऊपर बहस नहीं होती। वो जज साहब कह देते हैं जी कि इसका वो मेन के साथ लगा दो और कमेंट्स वगैरह मंगा लो। इसी तरह जो पंजाब में लाहौर हाई कोर्ट के जस्टिस अमीर भट्टी साहब के पास पहले आपको पता है केस लगते हैं। इब्तदाई केस मैंने ही एडमिट करके माशाल्लाह एडमिट करवाया है, उसमें नोटिस वगैरह करवाए थे। सबसे पहले बिस्मिल्लाह इस मैंने ही किया था अल्लाह के फजल से। तो वो अमीर भट्टी के पास लग रहे थे, अब वो चीफ जस्टिस बन गए हैं। उन्होंने ही आर्डर कर दिया है कि अब ये 5 जजों के पास जो है या फुल बेंच के पास ये केस लगेगा। ठीक है, अब वो सारे इकट्ठे हो रहे हैं। इधर लाहौर में भी पूरे पंजाब के जो लोग हैं, पिंडी वाले भी, मुल्तान वाले भी, बहावलपुर वालों के लिए आर्डर यही हुआ है कि आप लाहौर में करें, यहाँ पे इकट्ठे होने हैं सारे केस। तो वो हमने पहले भी किए हुए हैं और नए भी कर रहे हैं। जो नए लोग भी रिटायर हो रहे हैं, हर रोज़ ज़ाहिर है हज़ारों बंदे पाकिस्तान में रिटायर होते हैं, तो वो भी शामिल हो सकते हैं अगर इंशाअल्लाह ताला हमारे हक में हुआ। जैसा कि मैंने बताता हूँ कि 90-95% उम्मीद है हमारे हक में होगा। तो सबसे पहले उन लोगों को पैसे मिलेंगे जो केस कर रहे हैं। ठीक है, उसके बाद अदालत आर्डर करेगी गवर्नमेंट को कि कानून बदलो भाई। वो फिर कानून पे जितना टाइम लगेगा वो फिर सब के लिए होगा। कई बंदे फ़ोन करते हैं कि सर जी अगर उन्हें अकरम ने कर देता तो अशरफ नू तो अपने आप ही मिलेगा। नहीं, जो कर रहे हैं ना, जो कर रहे हैं, वकील कर रहे हैं, फीसें दे रहे हैं, उनको पहले फ़ायदा होगा, ये जेहन में रखें आप बिल्कुल। उसके बाद असम्बली ने कानून बनाना है, जैसे KPK ने भी बना दिया है, बलूचिस्तान ने भी बना दिया है, सिंध वालों को भी आर्डर हो गया है, पंजाब का और फेडरल का असम्बली ने बिल बनाना है। फिर जब वो तब्दीली आ जाएगी उसमें, फिर वो सब के लिए होगा। तो सियासत आपको पता है वो चल रही है, वो अभी ये अपने कामों से ही फारिग नहीं है, तो इसलिए इधर कोई तवज्जो नहीं दे रहा। हम बड़ी यकीन करो, मैं आपको दिल से कह रहा हूँ
کہ میرے دل سے یہ آواز نکلتی ہے کہ اس کیس کا فیصلہ آج نہیں کل ہو جاتا. سارے بزرگ ہیں اس میں، ہم سے سینئر ہیں، ریٹائرڈ لوگ ہیں نا، ریٹائرڈ لوگ ہیں، خواتین ہیں، بزرگ ہیں، کوئی فوت ہو رہے ہیں. مجھے فون بھی کئی غصے سے کرتے ہیں کہ وکیل صاحب اسی فوت ہو جاؤں گے تو تسی کرو گے. اور میں نے کہا فوت تو وکیلوں نے بھی ہونا ہے، ججوں نے بھی ہونا ہے. آج بھی ایک جج جسٹس صاحب جو موجودہ جسٹس صاحب تھے راجہ شاہد صاحب، وہ بیچارے فوت ہو گئے. تو فوت کی تو سر یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے، اس کے اوپر نہ آئے. باقی آپ کو خدا نخواستہ ایسا کوئی ہوتا ہے تو آپ کے بچے ہیں، ان کو پیسے ملیں گے، آپ کی بیوی ہے، بچے ہیں اور بچوں کے بچے ہیں، تو یہ پیسے جو آپ کو اگر آرڈر ہو گیا تو یہ کہیں نہیں جائیں گے. ٹھیک ہے، اس لیے آپ حوصلہ کر رہے ہیں، میں مان رہا ہوں، لیکن تھوڑا سا اور کریں. اب میں نے یہ طے کیا ہے کہ یہ ستمبر اور اکتوبر میں جو یہ چھٹیاں جب ختم ہوگی نا، میں نے جان توڑ کوشش کرنی ہے انشاءاللہ تعالی. میں نے اس میں 500 وکیل ہیں، میں آپ کو یہ بتا دوں، میں لیڈ کر رہا ہوں لیکن 500 وکیل ہیں. تو ہم انشاءاللہ تعالی پورا زور لگا دیں گے کہ ان کیسوں کا پہلے فیصلہ کرو. امیر بھٹی صاحب کے پاس سارے ملے، میرے پاس جو ریٹائرڈ جج ہیں ان کے کیس ہیں، 40 سے زیادہ ریٹائرڈ سیشن جج ہیں، ان کے کیس میرے پاس ہیں. وکیلوں کے جو ماں باپ ریٹائر ہوئے ہیں ان کے کیس میرے پاس ہیں. سارے وکیل آتے ہی میرے پاس ہیں کہ میں سینئر ترین ایڈوکیٹ ہوں یہ کیس کرنے والا. تو انشاءاللہ تعالی ہم پوری کوشش کریں گے کہ آپ کا ہو جائے. ابھی افواہ یہ جو پھیلی ہوئی ہے نا کہ کیس کا فیصلہ ہو گیا ہے، یہ نہیں پھیلی ہوئی. جو لوگ یہ ویڈیو دیکھ رہے ہیں وہ آگے یہ ویڈیو پہنچائیں، کیونکہ وہ ایک وائرل ہو گئی یہ ویڈیو کہ جی پیسے مل رہے ہیں. یہ ٹھیک ہے نا، اس کے اوپر کریں. اس میں شامل آپ بھی ہو سکتے ہیں اگر نئے بھی ہونا چاہیں نا. پرانوں کا تو ہو گیا، جمع ہو گیا مین کیس کے ساتھ. جو نئے ہونا چاہیں تو وہ شناختی کارڈ کی کاپی اور ریٹائرمنٹ کا لیٹر، یہ 2 چیزیں. میرا جو فون نمبر ہے 0300472572، اس کے اوپر واٹس ایپ کریں. جب وہ آ جائیں گے پھر ہم نے کو تھوڑی سی نامینل فیس رکھی ہوئی ہے، وہ آپ کو بتائیں گے. پھر آپ کا کیس بھی دائر کریں گے، وہ مین کیس کے ساتھ لگ جائے گا. جب لگ جائے گا تو جب یہ کیس سارے اکٹھے فیصلہ ہوں گے تو آپ کا بھی بیچ میں ہو جائے گا. آپ انتظار نہ کریں کہ جی وہ فلانے اشرف دا ہوئے گا تا اکرم آئے گا، پھر آپ کے پھر نئے سال سے آپ کو انتظار کرنا پڑے گا. ابھی تو جو آپ کیس ہمیں دیں گے، کاغذ بھیجیں گے، ہم ایسے دائر کریں گے، فوراً مین کیس کے ساتھ لگ جائے گا، جس میں نوٹس ہو چکا ہے، ابتدائی بحثیں ہو چکی ہیں، ریکارڈ آ چکا ہے، سارے کام اس میں ہو چکے ہیں. ٹھیک ہے، تو آپ جو ہم جیتنے کے قریب کیس ہیں اس میں شامل ہونا. اگر آپ شامل نہیں ہوں گے تو پھر آپ کو نئے سرے سے کیس کریں گے. اگر ہم کیس جیت جاتے ہیں تو پھر وکیل مرضی کی فیسیں لیتے ہیں، سارا کچھ ہوتا ہے. تو آپ اس کا انتظار نہ کریں، آپ مین کیس میں شامل ہوں، فیڈرل والے اور پنجاب والے. ٹھیک ہے، پنجاب والے پورے پنجاب سے لاہور میں ان کے کیس ہو رہے ہیں. آپ ملتان بینچ یا پنڈی بینچ یا بھاولپور بینچ میں کیس نہ کریں، کیونکہ آرڈر ہو گیا ہے کہ گروپ لائف انشورنس کے کیس لاہور ہائی کورٹ میں لگیں گے. ٹھیک ہے، تو یہ صورتحال ہے. اور باقی آپ کو میں نے بتا دیا ہے. ایڈریس بھی میرے دفتر کے، میرے 2 دفتر ہیں، ایک مال روڈ پہ ہے، ایک ٹرنر روڈ پہ لاہور ہائی کورٹ ہے. جو میں پہلے بتاتا ہوں وہی بتا دیتا ہوں، دونوں دفتروں میں بیٹھتا ہوں. ٹھیک ہے، اور ماشاءاللہ ہماری منصف لا کمپنی جو ہے وہ پورے پاکستان میں ہم یہ کیس ڈیل کرتے ہیں. کوئی اور کیس بھی ہو، قبضے کا کیس ہو، پراپرٹی کا کیس ہو، چیک ڈس آنر کا کیس ہو، یہ لڑائی جھگڑے ہوں، ضمانت ہو، ہمارے پاس الحمدللہ جو منصف لا کمپنی ہے MLC، اس کے پاس سینکڑوں کی تعداد میں پورے پاکستان میں وکیل ہیں. پورے ہر ضلع میں، ہر تحصیل میں ہم نے اپنے پوری پینل لسٹ بنائی ہوئی ہے. ٹھیک ہے، تو آپ جہاں کا بھی کیس ہے آپ کریں، مشورہ بھی فری کر سکتے ہیں اور ہم سے کیس بھی کروائیں. MLC سے، منصف لا کمپنی سے کیس بھی کروائیں. ٹھیک ہے جی، تو یہ صورتحال ہے. امید ہے آپ کو کوئی ہوگا کوئی اور اگر کوئی سوال وغیرہ پوچھنا ہو تو ٹیلی فون نمبر میں نے آپ کو بتا دیا ہے. ایڈریس بتا رہا تھا کہ ایڈریس میرا یہ ہے لاہور ہائی کورٹ کا، کہ منصف اوان ایڈوکیٹ سپریم کورٹ، منصف بلڈنگ 1 ٹرنر روڈ، لاہور ہائی کورٹ، لاہور.
یہ میرا ایڈریس ہے اور فون نمبر بھی میں نے آپ کو بتا دیا ہے. تو آپ اس میں شامل ہونے کے لیے ہمیں فون کریں, اور جن لوگوں نے کیے ہوئے کیس یہ ویڈیو آگے پہنچائیں تاکہ سب کو تسلی ہو جائے کہ ابھی فیصلہ نہیں ہوا, ابھی فیصلہ پینڈنگ پڑا ہے. ٹھیک ہے, تو امید ہے اس ویڈیو کے بنانے سے آپ کا یہ جو غلط فہمی ہے وہ دور ہو گئی ہے. ہم دعا گو ہے باقاعدہ قسم خدا کی کہ یا اللہ جلد از جلد بزرگوں کے جو کیس ہے اس کا فیصلہ کرا اور ہمارے حق میں کروا. یہ ان کے اپنے پیسے ہیں جو انہوں نے دیے ہوئے ہیں. ٹھیک ہے جی, امید ہے آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی, اور یہ ویڈیو آگے بھی کریں, آپ آگے لازمی کریں, یہ ضروری ہے. خدا حافظ.